حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ میرے خاوند حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کہیں باہر گئے ہوئے تھے کہ قضائے الہی سے میرے بیٹے کا انتقال ہو گیا۔ میں نے اس پر کپڑا ڈال دیا۔ جب خاوند واپس آئے تو پوچھا کہ لڑکا بیمار تھا، اب طبیعت کیسی ہے؟ میں نے کہا کہ سابقہ راتوں کے مقابلے میں آج بہت اچھا ہے۔ حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرماتی ہے کہ میں نے خاوند کو اطلاع نہیں دی کہ ہمارے بیٹے کا انتقال ہو گیا ہے۔ میں نے کھانے کا اہتمام کیا، خاوند کو کھانا کھلایا، اور اس رات میں نے دوسری راتوں کے مقابلے میں زیادہ بناؤ سنگار کیا، حتیٰ کہ میرے شوہر نے مجھ سے ہم بستری بھی کی۔ اور پھر میں نے کہا کہ فلاں پڑوسی کو میں نے آریتن ایک چیز دی تھی، اب جب میں نے اس سے واپس مانگی تو اس نے شور مچایا۔ میرے شوہر نے کہا کہ عجیب بات ہے، بڑا احمق پڑوسی ہے، چیز ہماری تھی، ہم نے واپس مانگی تو وہ شور کیوں مچاتا ہے؟ تو حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتی ہیں کہ پھر میں نے اپنے خاوند سے کہا کہ آپ کا وہ چھوٹا بیٹا اللہ جل وعلا کی امانت تھا، اللہ جل وعلا نے واپس لے لیا ہے۔ خاوند نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتی ہیں کہ صبح کو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سارا واقعہ سنایا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ جل وعلا یہ رات تمہیں مبارک کرے، کیا ہی اچھی رات تھی، میں نے جنت کا مشاہدہ کیا اور ام سلیم کو میں نے جنت میں دیکھا۔ اللہ اکبر کبیرہ، سبحان اللہ۔ محترم احبہ، صبر کی حقیقت یہی ہے، کسی مصیبت میں اچانک مبتلا ہوتے ہوئے یا کسی بری خبر کو سن کر فوراً اپنے آپ کو انتہائی تحمل اور بردباری کے ساتھ سنبھال لینا اور خود کو ہر قسم کے گیلے شکوں یا وویلا اور شور مچانے سے بچائے رکھنا، یہی صبر ہے۔ دل میں تکلیف ہے، دل میں درد ہے، آنکھوں میں آنسو بھی ہیں، لیکن زبان پر گلہ شکوہ نہیں، اور خود کو ہر قسم کے بے صبری کے مظاہرے سے فوراً روک لینا صبر ہے۔ بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا انما الصبر عند الصدمۃ الاولی، صبر تو وہ ہے جو مصیبت کی پہلی ٹھوکر لگنے پر کیا جاتا ہے۔ دیکھیے، حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا کو اسی لیے میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کی بشارت دی کہ اپنے چھوٹے بیٹے کے اچانک انتقال پر انتہائی غم و پریشانی کے باوجود نہ صرف اپنے آپ کو فوراً سنبھال لیا بلکہ ایسی حالت میں اپنے خاوند کے تمام حقوق بھی ادا کیے اور خاوند کو انتہائی خوبصورت مثال دے کر بچے کی موت کی خبر بھی دے دی اور بے صبری کے مظاہرے سے بھی بچا لیا۔ محترم احبہ، بالخصوص ایک عورت کے لیے یہ بڑا ہی مشکل مرحلہ ہوتا ہے۔ دیکھیے، ایک مرتبہ حضرت فتح موصلی رحمہ اللہ کی زوجہ گر پڑی اور ان کا ناخن اکھڑ گیا۔ اب ان کا رد عمل کیا تھا، ان کا ریئیکشن کیا تھا؟ شدید تکلیف کے باوجود آپ ہنس رہی ہیں، مسکرا رہی ہیں، لوگ دیکھ رہے ہیں کہ آپ ہنس رہی ہیں۔ اب دیکھیے، ناخن اکھڑ گیا ہے، درد کی شدت کے باوجود، تکلیف کی شدت کے باوجود آپ مسکرا رہی ہیں، ہنس رہی ہیں۔ لوگوں نے پوچھا کہ آپ ہنس کیوں رہی ہیں، آپ کو درد نہیں ہوتا؟ آپ نے ارشاد فرمایا اس درد کی وجہ سے جو ثواب ملا ہے نا، اس کی خوشی ہی اتنی ہے کہ درد کا احساس ہی نہیں ہوا۔ دوستو، جسے درد کے ثواب کا علم حاصل ہو جائے نا، اسے پھر خوشی اتنی ملتی ہے کہ اسے درد کا احساس ہی نہیں رہتا۔ اب یہ ہے مصیبت کے فوراً بعد اپنے آپ کو سنبھال لینا، یعنی فوری ریئیکشن سے اپنے آپ کو بچا لینا، یہ فضیلت کا باعث ہے۔ کیونکہ دیکھیے، کسی مصیبت میں مبتلا ہونے کے بعد رفتہ رفتہ وہ غم اور درد اور تکلیف کی شدت کم ہوتی چلی جاتی ہے۔ اب دیکھیے، کوئی شخص کسی مصیبت میں مبتلا ہو جاتا ہے تو مصیبت کے ابتلا کے بعد رفتہ رفتہ اس کا غم، درد اور تکلیف کی وہ شدت کم ہوتی چلی جاتی ہے۔ دیکھیں، کسی کے بچے کا انتقال ہو جاتا ہے تو بچے کے انتقال کے بعد آہستہ آہستہ مرور زمانہ کے ساتھ، وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ اس کا غم کم ہوتا چلا جاتا ہے۔ حضرت امام ابو طالب مکی علیہ رحمہ قوت القلوب میں ارشاد فرماتے ہیں کہ مصیبت کے علاوہ ہر چیز آغاز سے چھوٹی ہوتی ہے، لیکن مصیبت آغاز سے بڑی ہو کر آتی ہے، پھر چھوٹی ہوتی چلی جاتی ہے۔ اسی لیے مصیبت کے چھوٹے ہونے سے قبل جو ہی صدمہ پہنچا تو گلے شکوے کے بغیر انسان نے اگر فوراً صبر کر لیا تو وہ حقیقی صابر ہے، ورنہ بعد میں تو انسان صبر کر ہی لیتا ہے۔ اب بات سمجھ رہے ہیں نا کہ یعنی مصیبت وہ چیز ہے جو شروع میں بڑی ہوتی ہے، تو اسی کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا الصبر عند صدمۃ الاولی، کہ صبر تو حقیقی وہی ہے جو مصیبت کی پہلی ٹھوکر لگنے پر کیا جاتا ہے، حقیقی صبر وہی ہے۔